بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى برحمد سنة أرسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بر بشمار بحد بعدد درود سلامك بعد محترم نازرين نبوی وصیتیں کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل خانہ اپنے گھر والوں کے لیے بہت ہی بہترین نمونہ اور اصوع تھے ہمیں بھی آپ ہی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ اور اپنا کیا ہے نمونہ بنانا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی عمدہ اخلاق کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے اور ہمیشہ ان کی خیرخواہی اور انہیں نصیحت اور وصیت کیا کرتے تھے اسی لیے حضرات اگر غور کیا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے اہل و عیال کو دینی تعلیم دیا کرتے تھے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا اور فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْطَبِرْ عَلَيْهَا تم اپنے اہل عیال کو اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم دو وسط بر اور خود تم کیا ہے اس پر ڈٹے رہو جمع رہو کہنے کا مقصد یہ ہے حضرات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایسی وصیت ازدواجی زندگی کو کامیاب کرنے کے لیے آپ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو اور اسی طرح ان کے خاوند حضرت علی ابن ابی طالب کو کی تھی متفق علیہ روایت ہے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک موقع پر فاطمہ نے اپنی ایک پریشانی کا ذکر کیا اور پریشانی اس نہیں کی یعنی مختصراً کہ گھر کا کام کاج اتنا ہے ذمہ داری کہ مجھے خادم کی ضرورت ہے مجھے کس کی ضرورت ہے خادم کی نوکر کی ضرورت ہے کوئی خادم یا خادمہ مل جائے جو میرا ہاتھ بٹائے گھر کے کاموں میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضر فاطمہ کے گھر پہنچتے ہیں رات کے موقع پر رات کے وقت اور کہتے ہیں کہ، الا ادلکما على ما هو خير من الخادم کیا میں تم دونوں خادم سے زیادہ بہتر چیز اور بہتر بات کی طرف رہنمائی نہ کروں اولا الا أدلكم على ما هو خير من الخادم کیا خادم سے زیادہ بہتر چیز کی طرف بہتر بات کی طرف میں تم دونوں کی رہنمائی نہ کروں ادھر سوال کیا تھا حضرت حضر فاطمہ کا اے, اے, اے اپنے والد محترم یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ یہ کہ مجھے خادم کی ضرورت ہے الق رسول گھر میں گھر کے کام میں کوئی ہاتھ بٹانے والا چاہیے گھر کے کام بہت زیادہ ہیں ہاتھوں میں میری تکلیف رہتی ہے تو آپ نے فرمایا علا عد الکماں اعلیٰ ماہ و من الخادم کیا میں خادم سے زیادہ بہتر بات بہتر چیز نہ بتاؤں اب اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کی ان دونوں کو وصیت کی کون دون کون ہیں وہ دونوں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ

تینتیس مرتبہ تحمید کا اہتمام کرنا اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ چونتیس مرتبہ تم تسبیح کا اہتمام کرنا اور چونتیس مرتبہ تم تکبیر کا اہتمام کرنا لیکن جہاں تک تحمید کا معاملہ ہے تو اسے تینتیس ہی دفعہ کیا ہے اہتمام کرنا یہ روایتوں میں اختلاف ہے چاہے کسی بھی پر بھی کیا ہے عمل کیا جا سکتا ہے تینتیس پر پابندی کرے یا چونتیس پر پابندی کرنا چاہتا ہے خاص طور پر جو ہے تکبیر اور یہ تسبیح تو اس کی گنجائش پائی جاتی ہے دوسری روایت کے مطابق تو ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خادم کا سوال کیا گیا آپ سے کہ یا رسول اللہ مجھے ایک خادم دے دیجیے جو گھر کے کاموں میں میرا ہاتھ بٹائے تو آپ نے خادم دینے کے بجائے انہیں کہا کہ خادم سے بہتر چیز کی بارے میں تمہیں نہ بتاؤں اور اس سے بہتر چیز کی بارے میں جو آپ نے بتایا وہ کیا تھا کہ اگر تم دونوں اپنے بستر پر آ جاؤ سونے کے لیے آرام کرنے کے لیے رات کو تو تینتیس تینتیس مرتبہ سبحان اللہ الحمد اور اللہ اکبر ان تین کا کیا ہے اہتمام کرنا تو اس حدیث پر اگر غور کیا جائے حضرات تو آپ کا یہ کہنا کہ تینتیس مرتبہ تینتیس تینتیس دفعہ مرتبہ الحمدللہ اللہ اکبر لا اہتمام یعنی ان تین کلمات کا اہتمام کیا جائے اس موقع پر جب بندہ اپنی بستر پر سونے کے لیے آتا ہے پہلی

تحمید کا اہتمام کریں یعنی الحمدللہ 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 ان جملوں کو یا ان کریمات کو تینتیس تینتیس مرتبہ کیا ہے پڑھے اور ایسا کرنا اگرچہ واجب تو نہیں بقول اہل علم کے لیکن اتنا ضرور ہے کہ ایک بہترین وظیفہ ہے اور یہ ایک بہترین سنت عمل مستحب عمل ہے جو شخص اس پر عمل کرے گا اسے عجر ثواب ملے گا ان کلمات کی خیر و بھلائی اسے ملے گی اور جو شخص ان کی پابندی نہ کرے تو وہ اجر ثواب سے کیا ہے محروم ہو جائے گا لیکن گنہگار نہیں ہوگا ادھر قابل غور بات یہ ہے حضرات کہ یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی حضرت فاطمہ اور حضرت علی ابن ابی طالب کو جو وصیت کی تینتیس تینتیس مرتبہ تکبیر تحمید اور تحلیل اور جو تسبیح کا اہتمام ہو اگر غور کیا جائے تو حضرت فاطمہ اور حضرت علی ابن ابی طالب نے اس کی پابندی کی اور اسی طرح مشکل وقت پر بھی موقع صفین جو ایک جنگ پیش آئی تھی مشکل وقت حضرت علی ابن ابی طالب پر اس موقع پر بھی علی ابن ابی طالب سے روایت ہے کہ انہوں نے ان تسبیحات کا اہتمام کیا اور اس موقع پر بھی اسے چھوڑے نہیں ترک نہیں کیے اور اسی لیے اہل علم اس حدیث پر غور و فکر کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں اور سے یہ مسئلہ استعمال کرتے ہیں کہ جو شخص ان تسبیحات کی پابندی کر کے رات کو سوئے تو اسے تھکن محسوس نہیں ہوگی یعنی اگلے دن جب صبح کرے گا تو بہت ہی نشیط پایا جائے گا اس کے اندر تھکن محسوس نہیں ہوگی کی ان کلمات اور ان وظائف کا اہتمام کیا ہو اخلاص کے ساتھ کوئی ریاکاری دکھاوا نہیں بلکہ اخلاص کے ساتھ تو اسے کیا ہے اللہ ان کریمات کی برکت سے بدن میں قوت و طاقت ملے گی اور تھکن سے کیا ہے اپنے آپ کو کیا ہے وہ کیا ہے بچا رہے گا کیونکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے جو اپنی مجبوری اپنی پریشانی جو پیش کی اپنے والد محترم پیار حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ یہ کہ یا رسول اللہ کام کاج زیادہ میرے ہاتھوں میں تکلیف اسی لیے کیا ہے مجھے ایک خادم کی ضرورت ہے کوئی میری مدد کرے میرا ہاتھ بٹائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا کہا جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کی کیا میں تم دونوں کو یعنی اے فاطمہ اور اے علی کیا میں تم دونوں کو خادم سے زیادہ بہتر ایک چیز کے بارے میں نہ بتاؤں یعنی گویا کہ خادم سے بہتر ظاہر سی بات ہے کہ خادم جس کام آتا ہے اس سے زیادہ بہتر کام آنے والی چیز ہے انسان خادم کو لیتا ہے اپنا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے اپنی مدد کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں فرما رہے ہیں کہ خادم سے بہتر چیز ہے اور بہتر چیز میں آپ نے کیا بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح تکبیر اور اسی طرح تحمید کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اسی لیے اہل علم اس سے یہی مسئلہ ثابت کرتے ہیں کہ جو شخص ان کلمات کی پابندی کرے اس وظیفے کی پابندی کرے تحمید تکبیر اور جو ہے تصویح کی تینتیس تینتیس مرتبہ رات کو سوتے وقت سونے سے پہلے تو اس کے بدن میں نشاط اور قوت و طاقت اعمال صالحہ کرنے کے لیے کیا ہے پایا جائے گا اور وہ جو ہے اپنے آپ کو سستی کاہلی قصل سے اپنے آپ کو کیا ہے بچا لے گا ان کلمات کے برکت سے بشرطے کی انسان کیا ہے حضرات اخلاص کے ساتھ حضور قلبی کے ساتھ ان کلمات اور اس قسم کی کیا ہے غزائف کی کیا ہے پابندی کیا کرے تو اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ تمام حضرات کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر اور اسی طرح دیگر تمام وصیتوں پر نصیحتوں پر کیا ہے عمل کرنے کی جو ہے توفیق دے کیونکہ حضرات یعنی کوئی شخص اگر کسی کو کسی بات کی رہنمائی کرتا ہے تعلیم دیتا ہے وصیت کرتا ہے نصیحت کرتا ہے تو مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ اس کی زندگی اچھی بن جائے اسے اپنی دنیاوی اخروی زندگی میں کیا ہے سعادت ملے یہ عام طور پر دیکھا گیا ہے یعنی اب یہ تر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی اور جو ہے اس دنیا میں لوگوں میں خیرخواہ ہمارا نہیں ہو سکتا ہمارے ماں باپ کے اندر بھی اس قسم کی خیرخواہی نہیں پائی جائے گی جو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر پائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آپ نے جو کچھ رہنمائی ہدایت کی جو کچھ وصیت نصیحت کی اسے ہم مضبوطی سے تھامیں مضبوطی سے پکڑیں اخلاص کے ساتھ اسی میں ہماری کامیابی ہے اور اسی میں ہماری کیا ہے سعادت ہے اس پر غور کریے کہ بستر پر آنے کے بعد خادم کا سوال کہ تو خادم سے بہتر چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں اور وہ کیا کہ تین تیس مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کی کیا ہے پابندی ہونا چاہیے اس سے کیا ہوگا اس سے آپ نے خود بتا دی کہ خادم سے بہتر چیز یعنی اگر خادم طلب کر رہے ہو قوت و نشات اور مدد کے لیے تمہاری ہو تو یہ اس سے بہتر چیز ہے اس کی پابندی کرو اس کی پابندی سے بے اذن اللہ تمہیں اللہ تبارک و تعالی قوت و نشات سے کیا ہے نصیب کرے گا اسی طرح اس قصے سے حضرات اور جو ہے اس معاملے میں سے اہل نے مزید اور بھی کیا ہے مسائل کو استنباد کیا مثال کے طور پر کہ عورت پر لازم ہے واجب ہے کہ اپنی شوہر کی کیا ہے خدمت کرے یعنی عورت پر اپنی شوہر کی خدمت کیا ہے لازم ہے واجب ہے تو عورت کو اس کی پابندی کرنا چاہیے کیونکہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی مجبوری پیش کی انہوں نے کہ گھر کا کام کاج زیادہ ہے مجھے خادم کی ضرورت ہے تو ادھر آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم اپنے کام کو کم کر دو یا گھر کا جو کام شوہر کی خدمت ہے اس کو کم کر دو یا حضرت علی کو نہیں کہا کہ بوجھ کم کر دو بیٹی پر میرے بلکہ آپ نے اس موقع پر کہا کہ اللہ سے مدد طلب کرو ان کلمات اور ان جو ہے وظائف کے ذریعے تو گویا کہ ہر عورت پر شوہر کی خدمت کرنا کیا ہے ضروری ہے اور واجب ہے جتنا ہو سکتا ہے پوری قوت و طاقت لگائے عورت اپنی شوہر کی خدمت میں اور اس کو خوش کرنے میں یقیناً ایسی عورت کو بہترین کامیابی اللہ تبارک و تالہ کیا ہے نصیب فرمائے گا اور اسی طرح حضرات ادھر اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے ادھر کہ انسان اپنی اس دنیاوی زندگی میں زہد اور ورع کی زندگی گزارے بہت زیادہ آرام عیش و عشرت کی زندگی نہیں گزارے یعنی خادم آ جانا تو یہ ایک قسم کا کیا ہے جسے کہتے ہیں سہولت اگرچہ انسان کو ہے لیکن بعض نہیں ہی سے اگر غور کیا جائے تو زہد اور ورع سے کیا ہے دوری اس میں پائی جاتی ہے تو آپ نے کیا ہے اسی لیے حضرت فاطمہ کو خادم کے بجائے ان وظائف کی کیا ہے رہنمائی کی المہم آپ کی یہ ایک اہم وصیت اور نصیحت تھی حضرت فاطمہ کو جو کہ قیامت تک آنے والے تمام امتیوں کو ہے تو اسی لیے اللہ ہم سبھوں کو اخلاص کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیاری کیا ہے وصیت پر کیا ہے نصیحت پر عمل کرنے کی توفیق دے وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم